माए नी मैं किन्नू आखां दर्द विछोड़े दा हाल नहीं। लो जी, अम्मी के घर से हो गई वापसी की तैयारी और हम निकले अपने गांव से। दिल बड़ा ही दुखी और उदास था। जब पैकिंग कर रहे थे तो दिल खून के आंसू रो रहा था, लेकिन अपने बहन भाई और वालिदैन से इस दुख और आंसुओं को छुपाते, हंसते मुस्कुराते उन्हें किया रुखसत। और रास्ते में ये जो आंसू थे छलक ही पड़े, क्योंकि माँ के घर को छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। और जब बेटियां ब्याही जाती हैं तो हर वक्त उनको यही तांग होती है कि कब हम अपने मैके जाएंगी और अपने वालिदैन से मिलेंगे। तो जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, उन्हें ज़िंदगी और तंदुरुस्ती दे, और जो इस दुनिया में नहीं है अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। तो जी, गाँव को अपने को छोड़ते हुए दिल बड़ा उदास और दुखी है, लेकिन जाना तो पड़ेगा क्योंकि वक्त का तकाज़ा है और वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता। जितनी आने की यकीन जाने खुशी होती है, ऐसे लगता है कि जैसे सफ़र ख़त्म ही नहीं हो रहा। और माँ के घर से जाते वक्त लगता है कि जैसे अभी कल की बात थी, अभी आए थे और अभी वापस जा रहे हैं। तो कुछ इस तरह की फ़ीलिंग्स होती हैं, और ये फ़ीलिंग्स मर्द हज़रात नहीं समझ सकते, और ये वही मर्द समझ सकते हैं जो अपने वालिदैन को और अपने बीवी बच्चों को छोड़ के परदेस में अपना रोज़ी कमाने के लिए जाते हैं। तो उनको इस बात का बहुत अच्छे तरीके से एहसास हो सकता है कि जी, वालिदैन से और अपने बच्चों से जुदाई जो होती है वो कितनी मुश्किल होती है और क्या फ़ीलिंग्स होती हैं। जिस तरह से वो परदेस में जाके हर वक्त उन्हें यही होता है कि कब वक्त गुज़रे और हम अपने वतन में जाएं। सेम इसी तरह से बेटियों की भी फ़ीलिंग्स होती हैं कि कब हमें ससुराल से मैके जाना नसीब होगा और जाके वालिदैन के घर में रहेंगे। और यकीन जाने कि दिल करता है कि एक दफ़ा दोबारा से बच्चे बन जाएं और फिर कभी भी बड़े ना हों। तो ये गांव में से गुज़रते गुज़रते यहाँ पे तिल आ गए थे, जो तिल हम नान वगैरह पे और बंस पे लगे होते हैं। इस तरह से गांव में इसका सीज़न था, तो इसकी कटिंग करके तो इसको इस तरह से बांध दिया जाता है। ये धूप में सुखा के तो फिर इनको जो है वो इनको झाड़ा जाता है, इसके अंदर से तिल निकल जाते हैं। तो इनको जो अपनी ज़रूरत के लिए होते हैं वो घर में रख लिए जाते हैं और बाकी के मंडी में फ़रोख्त कर दिए जाते हैं। जो हम तक ये किसान बेचारा देखिए कितनी गर्मी में मेहनत करके आ रहा है, हल चला के आ रहा है। तो किसान हमारे लिए बहुत मेहनत करते हैं और सुबह सवेरे उठते हैं। ये देखें, ये खेत हैं सरसब्ज़, और वो जाते हैं और हमारे लिए अच्छी अच्छी सी सब्ज़ियाँ और अनाज जो है वो अल्लाह के हुक्म से पैदा करते हैं और उसकी हिफाजत करते हैं, खेती करते हैं, और वो फिर बड़ी मेहनत से हम तक पहुँचते हैं। तो किसान की हमेशा बहुत कदर करनी चाहिए कि ये हमारे मुल्क का बहुत कीमती सरमाया है। तो ये देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह चारों तरफ जो थी वो ग्रीनरी थी, बीच में से रास्ता जा रहा था। तो मैंने कहा कि थोड़ी सी आपको विलेज लाइफ दिखाएं। लोग अभी भी अपने घरों में कामों से फ़ारिग होने के बाद इस तरह से दरख्तों के नीचे बैठते हैं। और ये है जी, मैंने कहा थोड़ा थोड़ा आपको बताती चलिए। इसको आरा बोलते हैं यहाँ पे। लकड़ी जो हम फर्नीचर वगैरह बनता है या जो चूल्हे में जलाने के लिए इस्तेमाल होती है, तो यहाँ पे वो लकड़ी इस तरह से रखी जाती है और वो सामने एक आरा है, उसके ऊपर इसकी कटिंग की जाती है। तो ये वही तिल थे रास्ते में जिन किसानों ने अपनी इस तरह के से कटिंग कर ली थी, फिर खेतों में इसको बांध के सुखा दिया जाता है। ये मकई थी, मकई के ऊपर से सिट्टे उतार लिए जाते हैं और फिर इनको इसी तरह से छोड़ दिया जाता है। जब ये सूख जाते हैं तो ये चूल्हे वगैरह में जलाने के काम आते हैं, तो ईंधन का काम करते हैं। तो हम जा रहे थे बड़े उदास और दुखी दिल के साथ, और ये देखिए खेतों को पानी लगा हुआ है और यहाँ पे परिंदे अपना दाना पानी चुग रहे थे। बहुत खूबसूरत रास्ते में जो दरख्त थे, फलदार भी और दूसरे भी, मैंने सोचा आपको थोड़ी सी विलेज लाइफ जो है वो दिखाई जाए कि किस तरह से होती है। देखिए कितना सब्ज़ा हर तरफ और इतना सुकून है गांव में अभी भी। और धूप निकली हुई थी खूब कड़क। ये तकरीबन सुबह 10 बजे का टाइम है और ये अम्मी के घर से तकरीबन 10 मिनट की ड्राइव पे है जी। ये एक छोटा सा सिटी है जहाँ पे ज़रूरियात ज़िंदगी की
تو جو گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں، آس پاس کے لوگ، وہ یہاں سے آ کے اپنی جو چھوٹی موٹی شاپنگ ہوتی ہے وہ یہاں سے کرتے ہیں. یہاں پہ ضروریات زندگی کی تمام چیزیں موجود ہوتی ہیں، اور ہم لوگ بھی جب گاؤں آئیں تو کوئی چیز کی ضرورت پڑے تو یہاں سے آ کے لیتے ہیں. یہ چھوٹا سا ایک آپ ٹاؤن کہہ لیں، سٹی کہہ لیں، اور جس طرح سے ہر گاؤں کے ساتھ ایک ریلیونٹ ٹاؤن یا سٹی ہوتا ہے. تو جی خیر، ان لمحوں کو اپنی آنکھوں میں سمیٹتے ہوئے یہاں سے ہم لوگ گزر رہے تھے بڑے ہی اداس دل کے ساتھ. تو راستے میں یہ دیکھیے، یہ نہر ہے، بڑی خوبصورت نہر، اور آم کا سیزن ہے. آم بہت زبردست آئے ہوئے ہیں بھرپور طریقے سے پاکستان میں، اور پاکستان میں کے آم جو ہیں خاص طور پہ ملتان کے، اور کہا جاتا ہے ملتان والوں کے بارے میں کہ جب آم کا سیزن آئے تو ملتان والوں سے دوستی کر لینی چاہیے. اور یہ ملتان کے چونسے جو شہد سے بھی زیادہ میٹھے ہوتے ہیں، اتنے خوبصورت. اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا بہت شکر ہے کہ اس نے ہمیں یہ کمال کی نعمتیں دی ہیں. اور باہر کے ملکوں میں ان کی قدر کا پوچھے کہ یقین جانے سعودیہ جائے تو وہاں پہ 18 سے 20 ریال کے 2 چونسا ایک چھوٹے میڈیم سائز کے لگے ہوتے ہیں، اور پھر جا کے پتہ چلتا ہے کہ الحمدللہ کہ ہمارے ملک میں یہ چیز تب ہمیں سستی محسوس ہوتی ہے. اور یہ ہے جی کپاس. ہمارے علاقے میں کپاس جو ہے وہ بہت زیادہ اگائی جاتی ہے، اور کاٹن جس کو کہتے ہیں، جو کاٹن کا کپڑا بنتا ہے. اور یہ اس طرح سے اس کو نکال کے تو ٹریکٹر کے اوپر یا اپنی ٹریکٹر ٹرالی کے اوپر اس کو پھر چھوڑا جاتا ہے منڈیوں میں، اور یا فیکٹریز والے پھر وہاں سے آ کے تو پرچیز کرتے ہیں، جس سے کاٹن کا کپڑا وغیرہ بنتا ہے. تو جی ہم ٹکٹ لے کے بیٹھ گئے ڈائیوو میں، اور جو ڈائیوو تھی اس میں بیٹھنے کے بعد میں نے سوچا کہ تھوڑا سا آپ کو دکھائیں اپنی منزل، کہ جس منزل کی طرف ہم جا رہے ہیں. لاہور جا رہے تھے ہم لوگ. تو راستے میں اس طرح سے کچھ موسم تھا، بادل بھی آئے ہوئے تھے، کبھی دھوپ اور کبھی بادل ہو جاتے تھے. تو 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے گزرنے کا پتہ بھی نہیں چلا. بہت آرام دہ ڈائیوو کا سفر تھا. تو جی ہم پہنچ گئے اپنے ٹرمینل پہ. تو ٹرمینل سے پہنچنے کے بعد جیسے ہی ہم لوگ اترے تو وہاں پہ جی گاڑی ہمیں لینے کے لیے آئی ہوئی تھی. اور اتر کے جب ہم گئے، گرمی ایک دم سے لگی. جب اے سی والی گاڑی سے نکلے تو موسم اس طرح سے ہوتا ہے. گاڑی میں بیٹھے اور پھر ہم لوگ اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو گئے. یہ راستے میں آتی ہے زمزمہ توپ، جو کہ پیتل اور تانبے سے بنی لاہور کی تاریخی ادوار کی یہ گواہ ہے شاہراہ قائد اعظم کے اوپر. تو بہت خوبصورت یہ توپ ہے، اور اس کی بھی ایک اپنی کہانی ہے. اس توپ نے بہت سے ادوار دیکھے ہیں، اور اس نے بہت ساری جنگیں لڑی ہیں. اور ہماری پاکستان آرمی جو ہے، اس نے اسے لاہور کے موسم سے بچانے کے لیے کچھ عرصے کے لیے یہاں سے اتار کے اس کو اچھے طریقے سے ٹرم شرم کیا، تاکہ یہاں پہ دوبارہ نصب کی جائے. اور جو ہماری اس نے تاریخیں دیکھی ہیں اس کی گواہی کے طور پہ اسے دوبارہ سے یہاں پہ نصب کر دیا جائے. اور اس چوک کی رونق یقین جانے اس توپ کے ساتھ ہے، اس زمزمہ توپ کے ساتھ. تو جیسے ہی ہم پہنچے گاڑی میں تو راستے میں مشکل آئی ہمیں. یہ دیکھیں، یہ ہے لاہور کی چبرجی. تو چبرجی چوک سے جیسے ہی ہم لوگ گزر کے تو ہمیں بہت گھومنا پڑا لاہور میں. ایک طرف سے جائیں تو راستہ بند، دوسری طرف سے جائیں تو راستہ بند تھا. یہاں پہ ہو رہا تھا احتجاج، تو میں نے تھوڑی سی احتجاج کی ویڈیو بھی ریکارڈ کی کہ آپ کو دکھائیں. اور ہمارا جو آدھے گھنٹے کا سفر تھا وہ یقین جانے کے ہمیں تقریباً یہاں پہ 1.5 گھنٹہ کبھی ایک طرف سے کبھی دوسری طرف سے جانا پڑا. اور یہ ہمارے پاکستان کے مجاہد، جنہیں بیچاروں کو اتنی گرمی میں جو یہ لوگ ہیں جنہوں نے یہاں پہ جلوس وغیرہ اپنا نکال رہے تھے، تو انہوں نے بیچاروں کو یہاں پہ بھی ظاہر آدمی کو اتنی گرمی میں. اور لیکن ایک بات ہے کہ جو عوام الناس ہے اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. خدا نخواستہ کوئی بیمار ہو سکتا ہے، کسی کو کوئی ایمرجنسی ہو سکتی ہے، تو روڈز کو بلاک کر دینا کوئی اچھی بات نہیں ہے. تو یہاں پہ جی ہم لوگ پھر واپس اپنے گھر کی طرف رواں دواں تھے. راستے میں مسجد کے پاس رکے، لیکن نماز کا ٹائم گزر چکا تھا. تو بڑے ہی پیارے یہ پھول تھے، میں نے سوچا آپ کو دکھاؤں. بڑے ہی پیارے لگ رہے تھے کہ میں پھر ان کی ویڈیو بنائے بغیر نہیں رہ سکتی. میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں.
تو یہ تھا جی ہمارا آج کا جو سفر ہے، اس کو کرتے کراتے ہم بہت پرسکون تھا۔ خیر تھوڑی سی مشکل ہوئی، پریشانی ہوئی لاہور میں اس جلسے کی وجہ سے، تو لیکن الحمدللہ ہم اپنی منزل کی طرف، اپنے گھر کی طرف پہنچ گئے۔ اور یہ یہاں کا تھوڑا سا موسم ہے، ہم قصور کی طرف آ رہے تھے اور یہ پھول خوبصورت سے، اور یہ مسجد یہاں پہ کلمہ لکھا ہوا تھا ماشاءاللہ سے۔ اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ جو بھی پیٹرول پمپ ہوتا ہے وہاں پہ مسجد ضرور ہوتی ہے، اور ہونی بھی چاہیے تاکہ انسان آسانی کے ساتھ نماز وغیرہ اپنی پڑھ سکے۔ تو جی یہ ہے قصور کا کچھ اس طرح سے موسم۔ الحمدللہ ہم پہنچ چکے تھے قصور میں اور اپنے گھر میں آ گئے الحمدللہ خیر و عافیت سے۔ تو یہ تھا جی گھر کا تھوڑا سا سین، ہمیں ہو گئی تھی بہت زیادہ تھکاوٹ۔ تو جی مجھے دے اجازت، یہ تھا آج کا ولاگ اور امی کے گھر کو چھوڑنے کا سفر، جو کہ بہت اداس بھی گزرا، لیکن وقت کا تقاضا ہے، کیا کریں، وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔